علیہ تھا بھائی جان کیا حال ہے؟ طبیعت صحت ٹھیک ہے؟ امید ہے کہ بہت ٹھیک ہو۔ میں منیر سب کا بہتر پایا چینل میں اپنی خبر پہ لوں اصا ہوں وجہ میں وہاڑی وہاڑی وجہ میں مطلب کیمرہ ویکنا ہے نواں کیمرہ ویکنا ہے تو کیمرے کا بل اٹھو تو ویکنا ہے تو وہ چلتے تو تمہیں وہاڑی بھی کھائی ہے تو وہاڑی کا ماحول بھی کھائی ہے تو نال اتنے دکان سے چلتے کیمرہ تو بل اٹھو تو ویسے ہیں بس تمہیں سارا جا اس چیک کرائیں بھی کتنے کا ملتا ہے کیون ملتا ہے تو آؤ سارے نال چلو رستے جو موسم آج بڑا پیارا ہے پیا سارے بادل ہی بادل پائے تو ٹھنڈی ہوا چلی ہوئی ہے تو میں آخر تھوڑا جہا یہاں اتنے مسئلے بھی فالس ہیں جڑے بوٹے پائے یہ بھی کھا دے بھی آج بڑا مزہ سی آج وجہ پائے وہاڑی تو تمہیں موسم بھی کھینے آج سارے بادل بادل ہیں تو بڑا موسم زبردست ہے وی آئی پی موسم ہے پیا تو آج تم چل بھی کھائی
کیمرہ لے لیے ٹھیک ہے تو اصا ہوں مسئلہ سے بھائی جانے پائے واپسی اس زیادہ سے زیادہ ویڈیو شیئر کرنا ہے کمنٹ کرنا ہے لائک کرنا ہے تو مل سو اگلی ویڈیو نال